जंदल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुजूर हुदैबिया तक तशरीफ लाए नबी करीम अलैहिस्सलाम। उधर से हजरत अबू जंदल जो थे ये वो दलेर सहाबी थे कि इनके वालिद इन्हें जंजीरों से बंधा हुआ था, हाथ में भी जंजीरें थी, पैरों में भी जंजीरें थी, और इनका बाप रोज डंडों से मारता था। इन्हें पता चल गया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये हुदैबिया तक आ गए। हजरत अबू जंदल कमरे में कैद थे, बाप और भाई ने कैद किया हुआ था। उन्होंने ना अपना सर मार मार के ना खिड़की को, तो खिड़की तोड़ी। डॉक्टर अहमद अब्दुल रज़ाक ने सीरतुन नबविय्या में लिखा है, खिड़की तोड़ के बाहर आए। दीगर किताबों में भी है ये रवायत। बाहर आए ना जब, तो हजरत मौला अली शेर खुदा फरमाते हैं हमने ना हुदैबिया की शराइत लिख ली थी। उन शराइत में एक शर्त यह थी कि मक्के से जो शख्स आएगा हुजूर साथ नहीं ले जाएंगे, और वहां भी जाएगा तो पनाह नहीं देंगे, और अगर मदीने का को वहां चला गया तो वो वापस नहीं करेंगे। उस वक्त तो ये शर्त बड़ी कमजोर लगती थी, पर सबसे ज्यादा फायदा इसी शर्त ने इस्लाम को अता फरमाया। इसलिए कि जो आदमी मक्के से आता था उसे पता था मदीने तो हुजूर के पास रह नहीं सकता, हुजूर ने वादा कर लिया, मक्के वापस जा नहीं सकते थे। वो किसी तीसरे शहर में जाके बैठता था, तो सहाबी जब तीसरे शहर में बैठते थे तो सारे का सारा शहर ही मुसलमान हो जाता था। इस शर्त की बरकत से कई कई शहरों तक दीन फैल गया। हजरत अबू जंदल कैद थे, उनके वालिद ने भाई ने कैद किया हुआ था। ये खिड़की तोड़ करके आए। मेरे दोस्तों जब हुदैबिया में पहुंचे तो हजरत अली कहते हैं जिस रास्ते से ये चल के आए थे, क्योंकि पैरों में जंजीरें थी, तो जहां से चल के आ रहे थे खून बहता आ रहा था, खून बहता आ रहा था। फरमाते आके हुजूर के सामने खड़े हुए तो बड़े दर्द से रोए, बड़े दर्द से, या रसूलल्लाह मुझे छोड़ के न जाइएगा, मेरा बाप डंडों से मारता है। तू मुझे बता, बाप कभी ऐसे छोड़ के चला जाए और मुर्शिद छोड़ के चला जाए तो कुछ चीज बाकी रहती है? लेकिन इश्क जब सच्चा होता है, तो मैं शुरू में कह चुका, फिर महबूब पे गुस्सा नहीं आता, फिर कोई बात ऐसी नहीं होती जो दिल में रह जाए। मेरे करीम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दर्द से रोए, या रसूलल्लाह छोड़ के ना जाइएगा, हुजूर ये देखे मेरा बाप मुझे डंडों से मारता है। हजरत अली कहते हैं कि चूंकि मुआहदा तय हो गया था, अभी दस्तखत नहीं हुए थे, हमारा दिल कर रहा था कि हुजूर इजाजत दे तो हम इन काफिरों के परखचे बखेर दे, इतना भी कोई जुल्म करता है। लेकिन कहते हैं हुजूर उठे, हजरत अबू जंदल का सर महबूब ने अपने कंधे पे रखा। जनाब अबू जंदल भी खुल के रोए, एक बारी मेरी अखियां चो उन्होंने अथरू पूंजे सन, उनके चस्का पै गया रोने का, ते हर वेले आहो जारी दा। कहते खुल के रोए हजरत अबू जंदल का, हुजूर मुझे छोड़ के ना जाइएगा। जब वो रो रहे थे तो अबू सुफियान उठे, कहा आपने वादा कर लिया, ले जा नहीं सकते। एक सहाबी ने कहा भी तो दस्तखत नहीं हुए, कहा नहीं फिर हम तोड़ते हैं मुआहदा। सुनना बात, गौर करना, अकल कहां तक इंसान को परेशान करती है और मोहब्बत उसे कितना सलीका सिखाती है, कितनी इताअत और इत्तिबा सिखाती है। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने ना हजरत अबू जंदल को तसल्ली दी, और फिर हुजूर ने थपकी देके ना कंधे पे फरमाया तेरा थोड़ा सा इम्तिहान रह गया है, दिल पे हाथ रख के बताना काम बड़ा मुश्किल है, तेरा थोड़ा सा इम्तिहान रह गया है। जनाब अबू जंदल को ये कह के हुजूर ने रुख अनवर फेरा तो उनके वालिद ने गिरबान से पकड़ा, खींच के ले गए और कहने लगे इनके साथ तुम आदल्ला जाना चाहता था जो तुझे लेके नहीं गए, इनके साथ। जनाब अबू जंदल ने बाप का हाथ झटका, उठ के खड़े हुए, कहने लगे ज्यादा बातें ना कर, मेरा तो ईमान पहले से ज्यादा मजबूत हो गया है कि मेरा रसूल वादों का पक्का है, मेरा तो ईमान पहले से मजबूत हो गया। और क्या शानदार लफ्ज लिखे डॉक्टर साहब ने। हजरत अबू जंदल कहने लगे बाप तू इस तरह कर, मेरी ये जंजीरें खोल दे, हाथों की भी खोल दे, पैरों की भी खोल दे, और मुझे बता मैंने किस कमरे में कैद होना है, तू बस बता दे कहां कैद होना है। अब मैं तेरा कैदी नहीं हूं, अब मैं मोहम्मद अरबी के हुक्म का कैदी हूं। जब तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नया हुक्म नहीं आता मैं कैद में रहूंगा और मैं खुशी के साथ रहूंगा। जितने कुफार वहां खड़े थे ना, जितने खड़े थे, जितने हजरत अबू जंदल के वालिद समेत, वो कहते हैं हमारी तवज्जो बाकी मामला से हट गई और जनाब अबू जंदल की तरफ चली गई। ये भी रंग होता है, ये भी। वो क्या कहा था मियां साहब ने, मियां साहब फरमाने लगे कच्चा रंग ललारी वाला जेड़ा चढ़दा लेंदा रहिंदा, ये इश्क तेरे दा रंग मुहम्मद चढ़ जाए फिर नहीं लैंदा, ये पक्का रंग होता है। अपने आप को समेटें, दीन के साथ खुश्क रिश्ता बनाओगे तो लंबा नहीं चलेगा, लंबा नहीं चलेगा। जो बोझ समझ के नमाज पढ़ते हैं ना, वो तो जोर से असर तक मस्जिद के हुजरे में गप्पे लगा रहे होते हैं, असर की अजान होती है तो काम याद आ जाता। ये बहुत बड़ी सजा है। सारी जिंदगी इंसान बाकी सारे काम दिलचस्पी से करे और नमाज उस पर बोझ रहे तो उसे तौबा करनी चाहिए कि कहां कोई ऐसी कोताही है जिसकी वजह से ये सारा कुछ है। मेरे भाई जब मोहब्बत होती है फिर सजदे भी तवील होते हैं, जब मोहब्बत होती है फिर कुरान पाक की तिलावत की भी कसरत होती है, जब मोहब्बत होती है सारे काम आसान हो जाते हैं। हुजूर से मोहब्बत करें, वो कैसे पैदा होगी? दुरूद सलाम ज्यादा पढ़ा करें, हुजूर की नातें ज्यादा सुना करें। और नात के लिए महफिल जरूरी नहीं होती, अब तो टेप रिकॉर्डर पे भी नात मिल जाती है। रात को कोशिश करें नात सुन के सोया करें, नात सुन के। मुझे एक संगी ने कहा एक दफा कि मोहब्बत रसूल बच्चों में पैदा करनी हो तो क्या तरीका है? तो मैंने कहा मैंने तो एक बुजुर्ग को देखा है, मेरा ख्याल है उस तरह मोहब्बत पैदा हो ही जाती है। एक है मैं तकरीर कर रहा हूं मोहब्बत रसूल पे,
ये तो कई दफा रटे रटाए जुमले भी हो सकते हैं। एक है मेरे बच्चों में जब मोहब्बत रसूल पैदा होगी तो वो मेरा अमल देखेंगे, उससे मोहब्बत करेंगे। एक बुजुर्ग घर में लेटे अचानक रोने लगे, बीवी जागी, बच्चों को जगाया, पता करो। बच्चे कहने लगे अम्मा आप पूछे, पूछ के बाहर आई कमरे से, अम्मा अब्बा को क्या है? तो तुम्हारे वाली बात नहीं, इतना जोर जोर से क्यों रो रहे हैं? कोई हकीम तबीब का मामला, डॉक्टर का, तो बुलाते हैं, बेटा तुम्हारे वाली बात। अम्मा बताएं तो सही माजरा क्या है? बेटा कुछ भी नहीं, तुम्हारे अब्बा को मदीना याद आता है, रसूलुल्लाह का शहर याद आता है, उस दर्द से रो रहे हैं। बताओ बच्चों में मोहब्बत रसूल पैदा होगी कि नहीं होगी? वो तड़प आएगी कि नहीं आएगी? वो समझेंगे ना इस बात को कि ये भी एक दुख है, ये भी एक तकलीफ है। लेकिन अगर अब्बा सिर्फ इसीलिए रोए कि 10 लाख डूब गया है, इसीलिए रोए कि वो सामने वाला प्लाट नहीं मिल रहा, तो फिर बच्चों में मोहब्बत नहीं पैदा होती, लालच ही पैदा होता है। अमल हमारा, किरदार, कुछ तो आंसू ऐसे हो जो हमने नबी पाक के लिए संभाल के रखे, जो मदीना शरीफ जाके बहाने हो, महफूज करके रखे हो। मेरी बात पर गौर करें दोस्तों। मजबूती ईमान, तवक्कुल, अल्लाह की जात पर भरोसा। आप कभी मैदान करबला का पूरा नक्शा अपने सामने रखें ना, पूरा नक्शा। दो चीजें हैं, इमाम हुसैन को नजर आ रहा है अब शहादत हो जाएगी, इतनी बड़ी फौज आई है, खुदा की हिकमत के तकाजे समझ में आ रहे हैं, हालात क्या होंगे समझ आ रही, पर एक लम्हे के लिए भी उनका तवक्कुल कमजोर नहीं हुआ। अपने रब पर जो मजबूत भरोसा है, मजबूत। सैयदा तैयबा ताहिरा हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ऊंट के बालों की बनी हुई चादर ओढ़कर चक्की पीस रही थी। यहाँ बीबी बड़ा रोती है, गरीबी बड़ी है, बड़ी गरीबी है। हालांकि अब कौन बंदा पेबंद वाले कपड़े पहनता है जी, दौड़ी गुजर गया। अब तो बड़ी मुश्किल से वो लोग मिलते हैं जो जूता टूट जाए तो गांठ के पहने, वरना तो नए जूते आ जाते हैं। हजरत सैयदा पाक ऊंट के बालों की बनी हुई चादर ओढ़ के चक्की पीस रही थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा, आंखों में आंसू जरूर आए, और महबूब ने फरमाया फातिमा दुनिया में थोड़ी सी तकलीफ बर्दाश्त करो, क़यामत की सारी इज्जत अल्लाह आपको ही अता फरमाएगा। तो तवक्कुल की मजबूती, अल्लाह की जात पर भरोसा, अपने रब करीम के साथ उम्मीदों का वाबस्ता करना, इससे मजबूती आई। दूसरा फरमाया वामिलुस सालिहात, बेहतरीन अमल किया जाए, जिंदगी में नेक अमाल किए जाए, वक्त जाया ना किया जाए, हर वक्त कोई ना कोई काम बंदा करता रहे। यहाँ बहुत सारे लोग हैं जिनको लोग नेक कहना शुरू कर देते हैं ना, वो समझ लेते हैं शायद हम सचमुच नेक हैं। लोग जो कहते हैं हजरत साहब किबला, पीर साहब किबला, मैं ये तालिब इल्मों को, दोस्तों को, बल्कि अपने आप को भी कई दफा कहता रहता हूँ, अपने आप को समझाता हूँ कि ये लोग तुझे कह रहे हैं हजरत साहब, ये तो रात को तो अपने आप से पूछना, अपने रब से पूछ। कभी मौका मिले तो अपनी गिरेबान में झांक, गौर करके तेरी कैफियत क्या है, तन्हाई में तेरा दिल अल्लाह से जुड़ता है कि नहीं, इबादत में दिल लगता है कि नहीं, खुदा का खौफ दिल में रहता है कि नहीं, गरीब की मोहब्बत, अजीजों कुर्बत वालों का एहसास तबीयत में मौजूद रहता है कि नहीं। वैसे तो मेरा मतलब है, लोग कह रहे थे हाजी साहब आप बड़े सखी हैं, तो इससे तो न बनने सखी होना, सखी तो तब होना जब अल्लाह की बारगाह में मकबूल होगा। आमाले सालेहा, नेक काम, और वो करता रहे बंदा, कोई भी काम उसे नेकी का मिल जाए ना। देखो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नेकी को कभी हकीर नहीं समझना, कभी हिकारत से नहीं नेकी करनी कि ये बड़ी छोटी है तो मैं इसको करूं। अब फरमाया कभी हकीर ना समझना, नेकी का काम जो भी मिले कर देना। फरमाया अगर भाई से मुस्कुरा के मिलोगे भी ना तो इस पर भी अल्लाह तुम्हें सदके का सवाब अता करेगा। हम तो उस दिन से के मानने वाले हैं, जो कहते हैं तू गली से रोड़ा उठा दे, कांटा उठा दे, किसी की तकलीफ दूर कर दे, किसी पर गुंजाइश कर दे, किसी के लिए आसानी कर दे, जो भी खैर का काम मुयस्सर आए पूरे दिन में उसे छोड़े नहीं। सुबह घर से निकले, वो एक सहाबी थे, गालिबन ताबी थे, तो बाजार जाते अपने गुलाम के साथ, तो सारा बाजार घूम के वापस आ गए। खादिम ने कहा जनाब को ना कोई खरीदा ना कुछ बेचा, तो आप सारा बाजार घूम के आ गए। फरमाने लगे तेरा क्या ख्याल है? मैंने कुछ भी नहीं किया। कहा जनाब फिर क्या किया? फरमाने लगे तुमने देखा जो बंदा भी गुजरा है मैंने उसको कहा अस्सलाम वालेकुम, तो कितनी को नेकी मैं जमा करके आ गया हूं। कोई खैर जो मुयस्सर आए, हम समझते हैं कि शायद कोई करोड़ को रुपया होगा तो पूरी मस्जिद बनाऊंगा तो फिर मैंने नेकी कर दी, शायद जनाब मैं, हालांकि ये छोटे छोटे काम है ना, छोटे छोटे काम, इनसे तो इनकी तो ज्यादा जरूरत होती है, इनकी तो ज्यादा हाजत होती है। कोई आप रास्ते में गुजर रहे हैं तो नीचे कोई खड्डा बना हुआ है, तो उस पर हम क्या करते हैं, गाड़ी में बैठ के तबसरा करते हैं, ए रोड खोरे कदों बनना है, तो ये खड्डा है ना, तो आप नीचे उतरे ना, तो आप धावड़ा लेना, कहीं पकड़े ना, ये तो 5 मिनट का काम है,
یہاں آسانی کر دیں نا آپ, اس میں گنجائش کر دیں. حضور سید عالم علیہ السلام نے فرمایا, امام راضی نے حدیث لکھی ہے, قیامت کے دن ایک بندے کو اللہ معاف کرے گا تو مالک وہ بندہ عرض کرے گا, یا اللہ میں تو بڑا گنہگار ہوں, کس وجہ سے معافی ہوئی؟ فرمایا رات کے وقت تو گزر رہا تھا, تیرے پیر سے روڑا ٹکرایا تھا, تو نے اٹھایا ادھر ادھر دیکھ کے کہ کوئی اللہ کے کسی بندے کو تکلیف نہ ہو جائے. کہ مالک کو وہ تو میں نے زمانہ بیت گیا, کوئی اتنی بڑی بات بھی نہیں سمجھی. تو رب کریم نے فرمایا تو رات کے اندھیروں میں بھی میرے بندوں کا خیال رکھتا تھا, تو میں تیرا خیال نہ کروں؟ کوئی عمل ہمارے یہاں لوگ کوئی کام نہیں کرتے, بالکل نہیں, کوئی کام نہیں, نہ بڑے نہ چھوٹے نہ سمجھدار نہ ان پڑھ, کچھ بھی نہیں. نشستن گفتن برخاستن, بیٹھو راج کے گپے مارو, تبصرے کرو فلانا کچھ نہیں کر رہا, فلانا کچھ نہیں کر رہا, اس کے بعد اٹھ کے چلے جاؤ. کچھ کرے, وعملوا الصالحات, نیکیاں جمع کرے زندگی میں, خزانہ بنائے, خزانہ, اپنی ڈیوٹیاں اپنی ذمہ داریاں پوری کرے, ہر وقت کام, ہر وقت ذمہ داری, ہر وقت ڈیوٹی. دیکھیں نا امام حسن اور حسین, ان کی آپ کبھی زندگی کا مطالعہ کریں. فرض نماز کے علاوہ 100 رکعت نماز نفل روز پڑھنی ہے, پتہ کرنا ہے غریب کہاں کہاں ہے, ان کا خیال رکھنا ہے, اور میرے پیسے نہیں دینے. ہمارے لوگ غریبوں کو پیسے ضرور دیتے, عزت نہیں دیتے. ان کو 4 پیسے کی مدد ضرور کر دیتے ہیں, پر عزت نفس کا خیال نہیں رکھتے. امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, گزر رہے تھے, آپ دیکھیں نا امام غزالی حدیث لائے ہیں کہ بندہ اور کچھ نہ کرے, کسی مومن کا دل راضی کر دے تو اللہ 60 سال کی نفلی عبادت کا ثواب عطا کرتا ہے. دل بدستاور کے حج اکبر است, از ہزارہ کعبہ یک دل بہتر است. کسی کا دل خوش کر دینا, اس کو راحت دے دینا, اس کو قرار دے دینا, اس کے لیے کوئی ایسا سامان کر دینا کہ بندہ مطمئن ہو جائے, سکون ہو جائے. یہ ہمارے یہاں جو لوگ ہوتے ہیں نا سرکاری ملازمین, ڈیوٹیوں والے, ان کی طبیعتوں میں تلخی ہوتی ہے. یہ اگر صرف پیار کرنے لگ جائے نا, میں کچھ میڈیکل سے وابستہ لوگ میرے احباب میں سے ہیں, تو میں ان سے کہتا ہوں کہ شفا تو اللہ نے دینی ہے, چلو تم دوائی تو آج کر دیا کرو نا, تم آنے والے کی بات تو توجہ سے سنو. وہ بیچارہ اپنی بات, ہمارے ایک بزرگ تھے تو تعویذ لکھا کرتے تھے, بڑے عالم تھے. مجھے کچھ تھوڑی سی نا میرے دل میں ان کے بارے میں خفگی رہتی تھی کہ آپ اتنے بڑے عالم ہیں, آپ کتاب لکھیں, آپ تعویذ لکھ رہے ہیں, اور پھر لوگوں نے کمائی کرنی ہوتی ہے, آپ تو مفت دیتے ہیں سارا کچھ, اتنی لمبی ڈیوٹی, سارا دن بیٹھے رہتے ہیں آپ, لکھتے تعویذ ہیں, پڑھائیں آپ. میں نے ایک دن ان سے گزارش کی, میں نے کہا شیخ آپ بڑے آدمی ہیں, جن لوگوں کو اللہ نے رسوخ فی العلم عطا فرمایا ہوتا ہے ان میں سے آپ ہیں, اللہ نے آپ کو پختگی دی ہے علم میں, شعوری عالم ہے آپ, سارا دن تعویذ. فرمانے لگے یار میں تعویذ نہیں لکھتا, اصل مسئلہ یہ ہے کہ جو تعویذ لینے آتا ہے وہ اپنا سارا دکھ سناتا ہے. تو میں تعویذ نہیں لکھتا, میں نا بس لوگوں کے کلیجے ٹھنڈے کرتا ہوں. میں کسی کا, اب تو بچوں کے پاس ٹائم ہی نہیں, وہ تو ابا کا دکھ نہیں سنتے, بالکل نہیں. وہ تو ڈھونڈتے ہیں کوئی کونا ملے تو جا کے موبائل دیکھے, تو بیٹھتے ہی نہیں. اماں کہہ رہی ہوتی ہے کہ پتر کو 10 منٹ میرے پاس بھی بیٹھا کر, لیکن پتر مصروف بڑا ہے, ویڈیو چڑھانی ہے اس نے, ٹک ٹاک بنانا ہے اس نے نئی تصویر چڑھانی ہے. ہم الجھ گئے. یہ چیزیں انسان کو نفسیاتی طور پر کمزور کر دیتی ہیں. جو لوگ زیادہ یہ کام کرتے ہیں ان کے حافظے کمزور ہو جاتے ہیں, وہ الجھ جاتے ہیں, انہیں پتہ نہیں ہوتا رات میں نے کیا کہا تھا, صبح میں کیا کہہ رہا. ہر وقت نہیں, ضرورت کے وقت, ہر ٹائم نہیں, مخصوص اوقات میں. حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے, ہم گزر رہے تھے, امام حسین ساتھ تھے, تو رستے میں نا کچھ غربا, غریب لوگ بیٹھ کے کھانا کھا رہے تھے. کہتے ہماری ان پر نظر پڑی, تو انہوں نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا حضور آئیے تشریف لائیے, کھانا کھائیے. ضروری نہیں ہوتا آپ کو سب کا کھانا پسند ہی آئے, ٹیسٹ اپنے اپنے ہوتے ہیں, یہ ضروری تو نہیں. کھانا پسند نہ بھی آئے تو دل تو پھر بھی راضی رکھنا چاہیے نا. قربان جائیں, نبی پاک نے کس طرح ہماری تربیت کی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے, کریم محبوب کا میں نے یہ طریقہ دیکھا کہ اگر کھانا نہ پسند ہوتا تو چھوڑ دیتے, پر کبھی اس میں سے نقص نہ نکالتے, عیب جو ہی نہ کرتے. گرمی کے موسم میں کھڑی ہے بیچاری خاتون, اور کتنی مشقت سے اس نے کھانا بنایا, اور کتنی گرمی سے ہے چولہے کے سامنے, لیکن صاحب وہ کھانا رکھا ہے تو وہ کہتے ہیں یہ تو کی پکایا ہے, وہ کھانے والی چیز ہے, میں اس طرح کرنا, اب جوگلی ہنڈی ہے وہ تو پکا, نہ تو کھڑا ہو. یہ پتہ چلے یہ کام کتنی مشقت کا ہے. زندگی میں کچھ تھوڑا سا دوسروں کا خیال رکھنا یہ بھی تو دین کا حصہ ہے نا. آپ اپنی زندگی میں ہمیشہ اپنے لیے سوچیں, کسی اور کا سوچیں نا. تو میرے عزیز یاد رکھیں گے آپ, امام زین العابدین کہتے ہیں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے نا حضرت امام علی مقام کی, امام حسن حسین کی اس طرح سے کچھ تربیت فرمائی تھی کہ غریب پروری ان کے اندر رچ بس گئی, مزاج بن گیا. وہ غربا بیٹھے تھے, دسترخوان بچھائے سڑک کے کنارے,
تو امام حسین گزرے تو انہوں نے آواز دی, امام صاحب روک گئے, کہنے لگے حضور تھوڑی روٹی نہیں کھا لیتے ہمارے ساتھ. تو امام صاحب آ گئے, نیچے بیٹھ گئے غریبوں کے ساتھ. کوئی ضرورت کرے نا, چلو امیروں نے تو غریبوں کے ساتھ بیٹھنے کی ضرورت نہیں کرنی, کوئی پیر ہی بیٹھ جائے غریبوں کے ساتھ, وہی مہربانی کر دے کہ میں پیر صاحب ہوں, قبلہ ہوں, تو میں ہی چلو لنگر کھا لوں مریدوں کے ساتھ بیٹھ کے. ہماری تو محفلوں میں بھی نا جی نعت خانوں کا, مولویوں کا, دوسروں کا کھانا اور ہوتا ہے, اور غریب آدمی کو شاپر میں چاول ڈال کے دیتے ہیں, ساتھ اسے کہتے ہیں یہ لنگر شریف ہے. بھئی اگر یہ شریف ہے, تبرک ہے, تو یہ پیر صاحب نہیں سی لگتا, اڑتا ہے گلے میں لنگر ان کو. یہ لنگر شریف جو ہے یہ نعت خان کو بھی تو گزرنا تبرک ہے کہ نہیں؟ ہاں نہ تو کرو نا, تو جی زیادہ تبرک والی شاید ہے وہ پیروں بھی دکھانی چاہیے نا. نعت خان کو اس کے لیے لہدا سے نور مسلم اعلیٰ کھانے. میں اکثر دوستوں سے کہتا ہوں چلو میلاد شریف پہ صحیح سب کے لیے اچھا کھانا پکاؤ. چلو جس غریبوں کے بچوں کو بیچاروں کو سارا سال وہ بوٹیوں کے لیے لڑتے ہیں, تو میلاد بھی اچھی روٹی پکا دو, تو بچہ جب کھائے گا نا بہت ساری بوٹیاں اور چاول, اور اپنے ابا سے پوچھے گا کہ ابا جی آج کی گل ہے, بڑا گوشت پہ لبدا ہے, تو ہو سکتا ہے غریب باپ روئی پڑے اور اسے کہ پتر تو آج راج راج کے کھا ساڑھے نبی پاک دا میلاد شریف ہے. تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا آ کے غریبوں کے بیچ بیٹھ گئے زمین پہ. انہوں نے کہا کھائیے, تو وہ جس طرح وہ کھا رہے تھے نا سادے برتنوں میں سادے, امام حسین کھانا کھانے لگ گئے. میں نے کہا خیر کا کام کوئی بھی ملے اسے ضائع, تو اور کچھ نہیں کر سکتے تھے, کسی کو سڑک ہی پار کرا دینا بینا کو, چلو اور کچھ نہیں کر سکتے, تو آپ کو پتا ہے کہ سامنے والا بوجھ لے کے گزر رہا ہے, آپ تھوڑا سا ہٹ جائیں روڈ سے, اسے گزر لینے دیں. کوئی تو کام زندگی میں کوئی ارادہ تو خیر کا بندہ کرے. امام حسین بیٹھ گئے, ان کے ساتھ روٹی کھائی, تھوڑی دیر کے بعد اجازت لی, فرمایا جاؤں, کہنے لگے حضور اور کھائیے, فرمانے لگے میں تو ابھی روٹی کھا کے آیا تھا اور آج تک ایسا نہیں ہوا کہ دوبارہ کھانا کھاؤں, ایک لقمے کی بھوک نہیں تھی, جتنا بھی کھایا ہے نا یہ تمہارا دل خوش کرنے کے لیے کھایا ہے. غربات مساکین کی وعامل الصالحات, ایماندار بندہ ایمانداروں جیسے کام کرتا ہوئے اچھا لگتا ہے. 25 حج کیا امام حسن و حسین نے مدینے سے مکے پیدل جا کے, کتنے بولیے؟ میں کہتا ہوں چلو ہم باجماعت نماز ہی پڑھ لیا کریں. چلو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فجر کی نماز پڑھ کے بیٹھ جاؤ, اشراق چاش تک اللہ کا ذکر کرو, 2 نفل اشراق کے 2 چاشت کے پڑھ لو, اللہ 2 حاجر 2 عمرے کا ثواب عطا کر دے گا. مشکل کام تو نہیں ہے, مشکل تو ہاں ہی نہیں کی تھے, یہ مشکل ہے. ویسے یہ کہ آنکھ کھل جائے تو 25-30 منٹ 40 منٹ موبائل پہ گزر جائے وہ تو سوکھا ہے, یہ مشکل ہے. دوستو نیک اعمال ان پر کوشش, اہل بیت نے ہمیں سبق یہ پڑھایا ہے, حضور کے اصحاب نے ہمیں سبق یہ پڑھایا. تیسری بات فرمایا وتواصوا بالحق, صرف یہ نہیں کہ تم نماز پڑھ کے تو بیٹھ جاؤ, تم نے نا بے نمازی کو نماز کی دعوت بھی دینی ہے. مظلوم پر ظلم ہوتا رہے اور کونے میں چپ کر کے بیٹھے نہیں رہنا, بلکہ اگر ہاتھ پکڑا جا سکتا ہے تو ظالم کا ہاتھ پکڑنا ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اپنے بھائی کی مدد کرو چاہے وہ ظالم ہو یا مظلوم ہو, بھائی کی مدد کرو چاہے ظالم ہو یا مظلوم ہو. تو صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ مظلوم کی مدد تو سمجھ میں آتی ہے, یہ ظالم کی مدد کیسے کرے؟ نہیں سمجھ آ رہی ہے آپ کو بات کی؟ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مظلوم کے ساتھ کھڑا ہونا تو ہماری عقل میں آ گیا, تو ظالم کی مدد کیسے کرنی ہے؟ تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ظالم کو ظلم کرنے سے روک دو, تم نے اس کی مدد کر دی, اسے باز کرو. لیکن ہم تو اتنی جرت ہی نہیں رکھتے بدی کو بدی کہنے کی, اتنی طاقت نہیں ہوتی, جھوٹ کو جھوٹ کہنے کی ہمت. ہمارے گھر میں سارا کچھ ہو رہا ہوتا ہے, ہمیں پتا ہوتا ہے کہ فلان جگہ پہ ہمارا قبیلہ ہماری برادری غلط ہے, پر اتنی جرت کرتے ہم سچ بولتے ضرور ہے پر دوسروں کے بارے میں اپنے بارے میں سچ بولنے کو تیار نہیں ہوتے. جرت کا مظاہرہ کریں, زندگی میں حق کو حق کہنا سیکھیں, غلط کو غلط کہنا سیکھیں, جھوٹ کو جھوٹ کہیں, بدی کو بدی کہیں, سچائی کا ساتھ دیں ہمیشہ. ہم نے جب تک دیکھو نا ظلم ہوتا رہے, زیادتی ہوتی رہے, اپنا دروازہ اندر سے بند کر لو, پتر باہر نہ جانا, کیوں جی باہر اس پہ ظلم ہو رہا ہے, ان کے گھر آگ لگی ہے تو ہمارے گھر تو نہیں نہ لگی. یاد رکھنا پڑوسیوں کی آگ نہ بجھاؤ گے تو اپنے گھر بھی آ جائے گی. اگر مظلوم کا ہاتھ نہیں پکڑو گے تو ظالم دلیر ہو جائے گا. اور ہمارے جتنے بھی بزرگ گزرے انہوں نے ظالموں کو ظالم کہا. امام احمد بن حنبل نے جیل کاٹی,
امام اعظم ابو حنیفہ نے جیل کاٹی. آج کل لوگ کہتے ہیں مولانا صاحب آپ نے نا جناب غلط کو غلط نہیں کہنا, سیاست کی بات نہیں کرنی. کیوں جی, کس لیے نہیں کرنی؟ سیاست تو تدبیر کا نام ہے. بنو اسرائیل میں جتنی بھی تدبیر ہوتی تھی وہ سارے انبیاء کیا کرتے تھے. کیوں نہ بات کریں؟ یہ جن کرسیوں پہ آج تم نے ظالم و جابروں کو بٹھایا, یہ کرسی تو حضرت ابوبکر صدیق جیسے لوگوں کی ہے, یہ تو حضرت عمر جیسے لوگوں کی سیٹ ہے, حضرت عثمان غنی جیسے لوگوں کا کام ہے, مولا علی جیسے لوگوں کا کام ہے. غلط جگہوں میں غلط لوگ بٹھا دیے اور پھر جھوٹے کو جھوٹا بھی نہ کہے, ظالم کو ظالم بھی نہ کہے. ہم سے نہ رقم ہوں گے قصید یزید کے, کیونکہ ہم لوگ تو حسین کے سیرت نگار ہیں. یہ کیا بات ہوئی, آپ سچی بات ہی نہ کریں, کلمہ حق کہے, ہمیشہ کھری بات کہے, سچی, گرچہ اپنا نقصان ہو, حق کے ساتھ کھڑے ہونا سیکھیں. وتواصوا بالحق. ساری آسانی تھی, امام حسین کو کوئی مسئلہ نہیں تھا, آرام سے بیٹھے تھے. آج کتنے موجوں میں بیٹھے ہیں, پیر صاحبان, مولوی صاحبان, خطیب صاحبان, سیاستدان, وڈیرے, موج لگی ہوئی ہے. کسی کو کچھ نہیں کہنا, کچھ کہیں گے تو پھر بندے مخالفت کریں گے. تو امام حسین مسجد نبی میں جمعہ پڑھاتے تھے, چپ کر کے بیٹھے رہتے. حضور سید عالم علیہ السلام کے مزار انور کے پاس بیٹھے تھے, بیٹھے رہتے. لیکن امام حسین نے فرمایا ظالم حکمران بنے تو وہ قوموں کو تکلیف دیتے ہیں, وہ ملی نقصان کرتے ہیں, وہ امت کا چہرہ مہرہ بگاڑ کے رکھ دیتے ہیں, لہذا کھڑے ہونا پڑتا ہے, کلمہ حق کہنا پڑتا ہے, الہ کلمۃ الحق کے لیے نکلنا پڑتا ہے. آپ اپنی زندگی کے اندر سچی بات کرنا سیکھیں. الیکشن کے دن آ گئے, میرے ایک بڑے محبت والے ساتھی تھے, وہ آ گئے ووٹ کے لیے. ویسے بھی یہ جو بیماری ہمارے ملک میں نا جی, ہمارے ہاں حکمران بعضوں کا کہتے ہو جی جمہوریت بڑی ضروری ہے. وہ کس مصیبت کا نام ہے جمہوریت؟ اقبال تو کہتے ہیں کہ یہ وہ چیز ہے کہ جس میں پتہ کوئی نہیں ہوتا, پڑھے لکھے ان پڑھ کا, چھوٹے اور بڑے کا, سیانے اور بیوقوف کا. جمہوریت وہ طرز حکومت ہے کہ جس میں بندوں کو گنا کرتے ہیں, تولا نہیں کرتے. رہتے ہر وقت قوم کو اس کا حق ملنا چاہیے, غریب کی مدد ہونی چاہیے, انصاف ملنا چاہیے. باقی یہ تمہاری کہانیاں ہیں ڈکٹیٹرشپ اور جمہوریت, اور ہمیں تمہاری سمجھ بھی نہیں آتی. ہر ڈکٹیٹر کے ساتھ ہوتے ہو, باتیں جمہوریت کی کرتے ہو, جہاں تمہارا دل کرتا کھڑے رہتے ہو. ہمیں تو کوئی اس سے غرض نہیں, کام ہونا چاہیے. بلکہ جو لوگ قوت نافذہ رکھتے ہیں انہیں سمجھنا چاہیے کہ ملک کی بھاگ دوڑ ہمیشہ مضبوط ہاتھوں میں رہے, اور وہ اس طرح کا نظام وضع کرے, مل بیٹھے سارے ادارے کہ غریب کی سنی جائے. وہ مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے جب وہ ایک حکومت ختم ہوئی اور جو ایک فوجی رہ کے گئے تھے 11 سال, ان کی حکومت آئی تو میں باہر نکلا تو ایک بزرگ تھے, وہ صبح صبح ناشتہ بیچا کرتے تھے ہمارے علاقے میں, چاول اور چنے بنے. تو میں نے ان سے کہا بزرگوں پتہ لگا کہ رات کی حکومت بدل گئی ہے. تو فرمان لگے پتر جڑا مرضی بھی آ جائے, میں تیرا چاول بیچ کے روٹی کھانی ہے, ہمیں تو ان سے غرض ہی نہیں ہے. اللہ جانے کون آیا کون گیا, تو کھیل تماشا بنایا ہوا ہے. تو جھوٹے کو جھوٹا کہ میرے ایک دوست ہیں الیکشن لڑتے ہیں, مجھے ایک دفعہ آ کے کہنے لگے آپ نے کبھی ووٹ نہیں ڈالا, اس دفعہ ضرور ڈالے. میں نے کہا نہیں ڈالتا. میں نے لگے ووٹ کون کیا